نبی کا نام
جو لکھتی ہے انگلیاں میری اسی کو پڑھ کے چمکتی ہے پتلیاں میری اور چھوا ہے خواب میں جب سے رسول کا روزہ مہک رہی ہے مسلسل ہتھیلیاں میری مہک رہی ہے مسلسل بلال آج بھی جیسے اذان دیتے ہیں سرزمین آستی
Thank you.
جلبا جلبا
पास दे रहा है जिन्होंने बोला है उनकी गारंटी जिन्होंने नहीं बोला वारंटी भी नहीं और पास दे सीने में जिसके उल्फत खैरुल अनाम है सीने لہرا رہا ہے
ہم نے یوں نام محمد سے محبت کی ہے ہم نے یوں نام محمد سے محبت کی ہے نعت لکھے ہوئے کاغذ کی بھی عزت کی ہے ہم نے یوں نام محمد سے محبت کی ہے نعت لکھے ہوئے کاغذ کی بھی عزت کی ہے رات بھر جاگ کے لکھے ہیں اشعار میں نے یعنی کاغذ پہ تہجد کی عبادت کی ہے یعنی کاغذ پہ تہجد کی عبادت کی ہے اور آیتیں چلنے لگی آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے ساتھ قرآن نے بھی ہجرت کی ہے محمدی میں رحمان بولتا ہے نور محمدی میں رحمان بولتا ہے نور محمدی میں رحمان بولتا ہے شان نبی میں رب کا قرآن بولتا ہے شان نبی میں رب کا قرآن بولتا ہے شریعت پہ جو چلے گا جنت اسے ملے گی شریعت پہ جو چلے گا جنت اسے ملے گی یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان بولتا ہے یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان بولتا ہے برکت بھی رحمتیں بھی اور مغفرت ملے گی برکت بھی رحمتیں بھی اور مغفرت ملے گی یہ مومنوں سے ماہ رمضان بولتا ہے